بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام مصعب رشید ہے. یہ جو میں سوشل میڈیا پہ طرح طرح کی آوازیں سنتا ہوں اپنی آرمی کے خلاف، اپنے ملک کے خلاف، کیا یہ ہمارے ملک کے ساتھ ٹھیک ہے؟ کیا یہ انصاف ہمارے ملک میں ٹھیک ہے؟ یہ جو لوگ آوازیں بلند کرتے ہیں ہمارے پاک فوج کے خلاف، ہمارے پاک فوج کی غربی کے خلاف، میں مجھے آج بہت افسوس ہوتا ہے اس بات پہ. اس لیے مجھے آج کہنا پڑتا ہے اپنی آرمی کی پیوٹ میں کہ ہماری آرمی وہ آرمی ہے جو میں آج بھی اپنی آرمی کے پہاڑ کرتا ہوں. جو لوگ ہمارے ملک کے خلاف، ہمارے آرمی کے خلاف آوازیں نکالتا ہے، اٹس ناٹ گڈ فار آور کنٹری. یہ جو آج کل کی یہ بچے، میں حیران ہوں. مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ میں اس بچوں کے باپ پہ مجھے حیران کیا ہے کہ کیا اس باپ نے اپنے بچے کو کیا سکھایا ہے اپنی عمر کے خلاف. اپنے اس کم ایج میں یہ دیکھو، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اس ویڈیو میں دیکھو. یہ جو بچے آج ہمارے ملک میں آوازیں بلند کرتے ہیں، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے. یہ وردی صرف پاک فوج کی نہیں ہے، یہ وردی پولیس کی وردی ہے، یہ وردی سیکیورٹی کی وردی ہے، یہ وردی فرنٹیئر کانسٹیبلٹی کی وردی ہے، یہ وردی سول آرم فورسز کی وردی ہے. آج اس وردی کا عزت نہ کرو تو ہمارے قرون سے مبارک بھی ہمارے ملک کا عزت نہیں کرے گا. میں پھر سے کہتا ہوں I am proud of my country and Pakistan Army and ISI. اگر یہ ہماری آرمی اور آئی ایس آئی نہ ہوتی تو ہمارا ملک آج عراق، افغانستان اور لیبیا جیسے اور ہم سب مل کر اس قوم کے لیے ایک ہو جائے. کیا قید اعظم نے 1947 میں ہمارا ملک اس لیے آزاد کیا تھا کہ آج ہم اپنے ملک کے خلاف آواز بلند کریں؟ کیا ہمارے پڑوس کے جو ممالک ہیں، یہ جو یہ لوگ ہمارے ملک میں بغاوتیں پھیلا رہے ہیں، ان کو کون سپورٹ کرتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے افغانستان سپورٹ کرتے ہیں، اور وہی افغانی ہمارے جھنڈے کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ یہ دیکھو، بہت افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ یہ وہی افغانی ہیں جو ہمارے ملک میں 40 سال سے رہ چکے ہیں اور رہتے ہیں، لیکن آج اسی افغانی نے ہمارے ملک کے ساتھ اور ہمارے ملک کے پاک جھنڈے کے ساتھ یہی عمل کیا. تو میں اس لوگوں کو درخواست کرتا ہوں کہ آپ سب مل کر ایک پلیٹ فارم پہ بات کریں، آرمی کے ساتھ بیٹھیں، بجائے اس کی آپ آواز اٹھائیں. ہٹلر کو آپ ہٹلر کو تو جانتے ہوں گے، اس کا ایک مشہور قول ہے، وہ قول یہ ہے کہ اگر کسی ملک میں آپ نے بغاوت یا نفرتیں پھیلائی ہیں تو اس ملک کی آرمی کے خلاف آواز اٹھائیں. اور ہم آج ہمارا بھی یہی مثال ہے. یہ لوگ طرح طرح کی آوازیں نکال رہے ہیں. میں پھر سے کہتا ہوں کہ آئیے ہم سب مل کر اپنی آرمی کا سپورٹ کریں بھرپور انداز میں. 1965 کی یاد آپ کو تو یاد ہوں گی، ہمارے اسی پاک انہی سرحدوں پہ بھارت کو شکست دی تھی. اسی پاک فوج نے سرحدوں پہ اپنی سینے پہ گولی اٹھائی. یہ لوگ کہتے ہیں کہ آرمی اس طرح کرتی ہے، اس طرح کرتی ہے. میں کہتا ہوں آپ آ جائیں، سرحدوں پہ کھڑے ہو جائیں. آج جو ہم امن میں ہیں اور جو سکون میں ہیں تو صرف اور صرف اپنے پاک فوج کی وجہ سے. یہ زیادہ تر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ کرنل جنرل دہشت گرد. کون کرنل جنرل دہشت گرد؟ کیا
نوش کرنے والے کرنل سہیل عابد عباسی کا جسدِ خاکی ان کے آبائی علاقے وہاڑی لایا گیا. شہید کے بزرگ والد ہمت کا پیکر بنے رہے. کیا محسوس کر رہا ہوں شہید سے رسالہ. میں پراؤڈ کرتا ہوں اس جیسے نوجوان. یہ ویڈیوز کا پیغام صرف اور صرف اس پاکستانیوں کے لیے کہ اپنے مائنڈ میں سوچ کر اپنے گریبان میں جنگ کر دے گا کہ کیا ہم اپنے ملک کے ساتھ ٹھیک کرتے ہیں کہ نہیں. سوال یہ ویڈیو میری طرف سے پاک آرمی کو میں ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں. پاک آرمی زندہ باد. شکریہ پاکستان, شکریہ پاکستان.